منشیات عدالت نے رانا ثناء اللہ کے خلاف منشیات برامدگی کیس کی سماعت 18 جنوری تک کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ دوسری جانب نیب نے مسلم لیگ نون کے رہنما کو 28 جنوری کو دوبارہ طلب کر لیا ہے۔ لاہور کی انسداد منشیات عدالت میں مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناء اللہ کے خلاف منشیات برآمدگی کیس کی سماعت ہوئی۔ انسداد منشیات عدالت کے جج شاکر حسن نے کیس کی سماعت کی۔ لیگی رہنما رانا ثناء اللہ عدالت میں اپنے وکلاء کے ساتھ پیش ہوئے۔ سماعت میں رانا ثناء اللہ کے وکیل نے کہا کہ شہریار آفریدی کے پاس اگر ویڈیو ہے تو وہ عدالت میں پیش کی جائے۔ عدالت نے اے این ایف سے جواب طلب کرتے ہوئے سماعت 18 جنوری تک کے لیے ملتوی کر دی۔ ادھر قومی احتساب بیورو لاہور نے رانا ثناء اللہ کو 2 ہفتے بعد 28 جنوری کو دوبارہ پیش ہونے کی ہدایت کر دی ہے۔ نیب نے رانا ثناء اللہ کو الیکشن کمیشن اور ایف بی آر کا ریکارڈ بھی مہیا کرنے کا کہا ہے۔ رانا ثناء اللہ سے مشترکہ پراپرٹی، کاروبار، قرض سمیت دیگر تفصیلات بھی مانگی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ نیب نے رانا ثناء اللہ کو اثاثہ جات فارم کے ساتھ 20 سال کا انکم ٹیکس اور آمدنی کا ریکارڈ لفٹ کرنے کی بھی ہدایت